الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد امام بخاری کہتے ہیں کہ ہمیں بیان کیا ابو النعمان نے، وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا معتمر نے، معتمر بن سلیمان نے اپنے والد سے، وہ ابو عثمان سے، وہ عبد الرحمن بن ابی بکر سے رضی اللہ عنہما قال كنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم 30 و 100، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 130 لوگ تھے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم هل مع احد منکم طعام، آپ نے فرمایا تم میں سے کسی ایک کے پاس کھانا ہے. فاذا مع رجل صاع من طعام او نحوه، بس اچانک ایک آدمی کے ساتھ ایک سا کھانا نکل آیا یا اس طرح کی کوئی چیز، فعوجینا، بس اس آٹے کو گوندا گیا. ثم جاء رجل مشرق مشعان، پھر ایک مشرق لمبے قد کا، طویل لمبے قد کا بڑا سا مشرق آیا، بغنم، اپنی بکری لے کے، یسوقها، وہ اسے چلا رہا تھا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعاً ام عطیۃً، بیچنا ہے یا تحفہ کرنا ہے؟ او قال، یا آپ نے فرمایا ام ہبۃً، یا ہبہ کرو گے؟ قال لا، اس نے کہا نہیں، بل بیعاً، بلکہ بیچنا ہے. فاشترى منه شاتاً، آپ نے اسے بکری خریدی. فصنعت، پس اس کو ذبح کیا گیا. وامر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بسواد البطن ان یشوى، آپ نے بکری کے پیٹ کے اندر جو سیاہ چیز ہوتی ہے یعنی کلیجی وغیرہ، اس کو بھوننے کا حکم دیا. وایم اللہ، اور اللہ کی قسم، ما فی الثلاثین والمئۃ، نہیں تھا 130 میں، الا وقد حز النبی صلی اللہ علیہ وسلم لہو حزۃ من سواد بطنہا، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کاٹ کے اس میں تقسیم کیا 130 بندوں میں. ان کان شاہدا اعطاها ایاہ، اگر تو وہاں پر کوئی بندہ موجود تھا تو اس کو وہ دی. و ان کان غائبا خبأ له، اگر کوئی وہاں پر نہیں تھا تو اس کے لیے علیحدہ رکھ دی. فجعل منها قصعتین، اور اس سے دو بڑے بڑے پیالے بنے. فأكلوا اجمعون وشبعنا، ان سب نے کھایا اور ہم پیٹ بھر گئے ہمارے. ففاضلت القصعتان، اور دو پیالے بچ گئے. فحملناه على البعير او كما قال، ہم نے اس کو اونٹ پر اپنے ساتھ رکھ لیا یا جس طرح راوی نے کہا. خلاصہ واقعے کا اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر تھے، آپ نے پوچھا کسی کے پاس کوئی چیز ہے، ایک صحابی کے پاس ایک سا، ایک سا کا مطلب ہوتا ہے 2 کلو 100 گرام تقریباً، اتنا کہ کوئی آٹا وغیرہ یا اس طرح کی چیز نکل آئی، اس آٹے کو گوندا. اب توکل دیکھیں، آٹے کو تو گوند لیا لیکن روٹیاں پکا کے کیا کریں گے، لیکن اللہ کی طرف سے ایک مشرق لمبے قد کا، اونچا لمبا گور لمبا سا مشرق آیا، اس کے پاس ایک بکری تھی. اب نے فرمایا یار یہ تحفہ دو گے ہمیں یا ہم سے پیسے لو گے؟ اس نے کہا تحفہ تو نہیں دیتا میں آپ کو، پیسے لوں گا. آپ نے فرمایا چلو ٹھیک ہے. آپ نے اسے بکری خریدی، اس کو ذبح کیا، اس کے پیٹ کی سیاہ چیز یعنی کلیجی وغیرہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو بھونو، اس کو پکاؤ. اسے پکایا گیا، 130 افراد کے اندر وہ کلیجی تقسیم ہوئی، 130 افراد میں، جو موجود تھا اس کو دی، جو نہیں تھا اس کا حصہ سائڈ پہ رکھ دیا گیا، اور دو پیالے بنے. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو کھایا، ہمارے پیٹ بھر گئے اور وہ پھر بچ گئے، ہم نے اس کو اپنے ساتھ دوبارہ سفر پر رکھ لیا کہ دوبارہ بھوک لگے گی تو کھائیں گے. اس حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح معجزہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرامت ہے واضح،
کہ ایک چھوٹا سا گوشت کا ٹکڑا 130 افراد کے اندر اس کا تقسیم ہونا اور پھر بچ جانا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ اور آپ کی کرامت ہے۔ لیکن یہ بات ذہن نشین رہے کہ معجزہ اور کرامت کسی کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ جب چاہے تو وہ صادر ہوتی ہے، اور جب اللہ تعالیٰ نہ چاہے اس کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ نہ معجزہ نبی اللہ کی مرضی کے بغیر لا سکتا ہے، نہ کوئی بزرگ کرامت اللہ کی مرضی کے بغیر دکھا سکتا ہے۔ یہ جو لوگوں کا گمان ہے نا کہ پیر صاحب چھوں کریں گے اور ایسے ہو جائے گا اور پھوں کریں گے اور ایسے ہو جائے گا، یہ صرف اور صرف ان کے مبالغہ آمیزیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب تک نہ چاہے کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ امام بخاری کے اس حدیث سے استدلال یہ ہے کہ آپ نے مشرک سے کہا تھا کہ تحفہ دو گے، معلوم ہوا کہ ضرورت کے تحت مشرک سے تحفہ کا مطالبہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ نے اس سے مطالبہ کیا تھا، تحفہ دو گے یا بیچو گے؟ یہاں سے امام بخاری کا استدلال ہے کہ مشرک کا ہبہ، مشرک کا تحفہ لیا جا سکتا ہے، لیکن اس صورت میں کہ جب انسان ضرورت مند ہے، انسان جب محتاج ہے تب ایسا کہہ سکتا ہے۔ باقی اگر محتاجگی نہیں، ضرورت نہیں، اور وہ اسلام کی طرف رغبت بھی نہیں رکھتا، پھر ایسے مشرک اور ایسے شخص کا تحفہ رد بھی کیا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان مسائل کو سمجھنے کی اور کتاب و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ حدیث نمبر 2618۔